बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ले जी नाज़रीन, इंतहाई दो अहम खबरें हैं जो आज की आपकी नज़र में कर रहा हूँ। पहली जो खबर है वो आज ही अभी दोपहर को आई है कि सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट बिल जो है वो कलअदम करार दे दिया है। और इस सिलसिले में जो है तीन रुकनी बेंच बैठा है, जिसमें जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने मुत्तफ़क़ा तौर पे ये फैसला दिया है, जो कि ये पहले से महफूज था। और इसकी जो है तफसीली जो है वो ये फैसला आ गया है, जिस पे जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने जो है इस पे तकरीबन जो है वो 87 पेज का जो है वो तफसीली फैसला जारी किया है। और इसमें जो है जस्टिस मुनीब अख्तर ने इजाफी नोट भी दिया है। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, कल ही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ये अनाउंस किया था कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अगले महीने आ रहे हैं। और वो इसी सिलसिले की एक कड़ी है कि वो इस एक्ट के थ्रू जो ये काबीना से पास हुआ था, उस सिलसिले में जो है ये केस चल रहा था। और ये केस जो है वो पहले से चल रहा था, लेकिन फिर बीच में रुक गया था। और कल जो ये अनाउंसमेंट की है और कल ही असम्बली तहलील हुई है और आज ये फैसला आ गया है। मुबस्सिरीन का ये कहना है कि ये जो है ये फैसला वैसे तो मुतवक्के था, लेकिन इसके जो टाइमिंग है उस टाइमिंग पे जो है अक्सर मुबस्सिरीन का ये कहना है कि अभी ये सिलसिला जो है ये शुरू हुआ है। और अभी देखें, ये तो एक छोटी सी फिल्म चली है, अभी ट्रेलर और बाकी हैं, और ये ट्रेलर बाकी हैं, इसका देखें आके जो है अभी कौन कौन से फैसले आते हैं। नाज़रीन, मुबस्सिरीन का ये भी ख्याल है कि इस एक्ट के तहत जो ये कलअदम हुआ है, इसके तहत जो है ना अब नवाज शरीफ साहब इलेक्शन में हिस्सा ले सकेंगे और ना इमरान खान साहब। लेकिन इस सिलसिले में एक और बयान आया है वज़ीर कानून आज़म तारड़ साहब का, कि उन्होंने ये कहा है कि ये जो है ये एक्ट के थ्रू जो है सिर्फ 5 साल की नाअहली होती है और 5 साल की नाअहली के अलावा आगे नहीं बढ़ सकती। तो अब 5 साल की नाअहली जो है वो पहले ही नवाज शरीफ साहब जो है वो बर्दाश्त कर चुके हैं, उनके ऊपर इसका इतलाक़ नहीं होगा। उनका ये भी कहना है कि 5 साल से ज़्यादा की अब ये एक्ट के थ्रू जो है ये नाअहली नहीं हो सकती, लिहाजा ये, और इसके अलावा जो है इसके ऊपर जो है एक पिटीशन भी दायर हो सकती है और इस सिलसिले में इस केस को जो है नज़रसानी के लिए अपील भी की जा सकती है। बहरहाल नाज़रीन, मुबस्सिरीन का ये भी ख्याल है कि अब ये जो दिफा का सिलसिला शुरू हो गया है असम्बली के जाते ही, और ये दिफा का सिलसिला जो है अभी आगे कहाँ तक जाता है ये तो वक्त बताएगा। आया ये आगे तक जाता है, आया इन चीफ जस्टिस साहब के होते तक जाता है, या अगले चीफ जस्टिस साहब के आने तक। दूसरी खबर की तरफ आते हैं। साइफर इशू आपको पता है बहुत ज़्यादा चला, ख़ास तौर पे PTI के जो है हुकूमत जाने के बाद। और साइफर इशू के साथ साथ आपको पता है कि एक जो है आज जो है कल इससे ये खबर गर्दिश कर रही है, कल जो है कि इंटरसेप्ट के नाम से एक स्टोरी छपी है, जो कि अमेरिका के एक सहाफ़ी ने जो है वेबसाइट पे छापी है। और उनका ख्याल ये है, या उनका दावा ये है कि असल स्टोरी ये है। अब नाज़रीन, आपको पता है, आपको याद होगा कि हमने पहले भी ब्लॉग में डाला है साइफर के सिलसिले में। पहले भी ये जो है मुबस्सिरीन का ये ख्याल था कि भाई ये साइफर का जो इशू है वो जो हमारे जो है अपना फॉरेन सफ़ीर जो है जो PTI के ज़माने में थे, उन्हीं ने जो है डोनाल्ड रूम से जो है वहाँ पे एक लंच में मुलाकात की थी। और उस मुलाकात के बाद जो है उन्होंने ये लेटर जो है वो लिख के जो है रियासत को, पाकिस्तान को भेजा था, जिस पे जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, जो साबिक़ वज़ीर आज़म है इमरान खान साहब, उनके हाथ में आ गया। और उन्होंने फिर आपको याद होगा कि तमाम अपने जलसों में जो है वो लहरा के ये कहा कि ये जो है अमेरिका जो है मेरी हुकूमत को गिराने के लिए जो तुला हुआ है, और उसी की वजह से ये अदम एतमाद आया। ये तो आपको पता है कि फिर बहुत सारी इस किस्म की बातें उसमें खुली हैं, और उसके बाद ये इन्वेस्टिगेशन में गया, फिर ये मामला रुक गया था, फिर अभी कुछ दिन पहले दोबारा उठा था, फिर रुक गया था। लेकिन अब जो है ये एक नई स्टोरी सामने आ गई है, और उनका दावा ये है कि असल स्टोरी ये है। जबकि असल स्टोरी में देखा जाए तो सिर्फ जो वो लेटर लिखा गया है वो कंटेंट राइटिंग अगर उसकी देखी जाए उसी से पता चलता है। एक तो पहली बात ये है कि ये अमेरिका से डायरेक्ट जो है ये मरासला या ख़त आप कह सकते हैं कि ये डायरेक्ट नहीं आया है। ये जो है हमारे जो फॉरेन सफ़ीर हैं उन्हीं ने एक लंच में डोनाल्ड रूम से मीटिंग करके और उसमें जो है वो ख़त लिख के जो है रियासत को भेजा। आपको याद होगा कि इसी तरीके से जो है ना बहुत से इस तरीके से जो है
خط جو ہے اگر آتے ہیں تو وہ ڈائریکٹ اگر امریکہ چاہے تو اپنے پاس سے بھیج سکتا ہے، لیکن یہ کہ یہ اس کی اتنی ویلیو نہیں ہے، اور اس پہ بہت ساری پہلے بھی بحث ہو چکی ہے کہ اس کی کانٹینٹ رائٹنگ میں ایسی کوئی بات نہیں ہے جس کی وجہ سے جو ہے اس پہ کوئی ایشو کھڑا کیا جائے۔ لیکن عمران خان صاحب نے، آپ کو یاد ہوگا کہ لہرا کے یہی سب دعویٰ کیا تھا کہ یہ جو میری حکومت کو گرانے کے در پہ ہے یہ امریکہ ہے۔ پھر اس کے بعد بہت سے حالات ایسے ہوئے، اتنے حالات خراب ہوئے کہ پھر ان کو، عمران خان صاحب کو یہ احساس ہوا کہ یہ میں نے شاید غلطی کی ہے اور امریکہ سے میرے جو ہے معاملات خراب ہو رہے ہیں، تو پھر انہوں نے یو ٹرن لے کے دوبارہ انہوں نے اس بات کو جو ہے وہ یو ٹرن لے کے یہ کہا کہ نہیں، یہ امریکہ کی سازش نہیں تھی، یہ تو اس وقت کے جو CNC تھے، چیف آف آرمی اسٹاف تھے جنرل باجوہ صاحب، ان کی یہ جو ہے وہ سازش تھی۔ تو آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب یو ٹرن کے بادشاہ ہیں جیسے سارے مبصرین کہتے ہیں، اور وہ یو ٹرن انہیں لے لیا۔ اس کے بعد پھر 2-3 دفعہ یہ ایشو اٹھا، لیکن انہوں نے امریکہ کا نام نہیں لیا بلکہ جنرل باجوہ صاحب کا نام لیا۔ اس میں ناظرین جو ہے PTI کا بھی موقف آیا، یعنی PTI کے وکلا نے کہا ہے کہ آج جو ہے یہ تصدیق ہو گئی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اپنے موقف پہ صحیح تھے جب انہوں نے یہ لہرایا تھا، اور انہوں نے جو کہا تھا کہ امریکہ اس سازش میں ملوث ہے، تو یہ بات صحیح ہے۔ یہی کل سے اب تک کے جو ہے PTI کا موقف ہے، اور یہ مسلسل ٹرینڈ جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے۔ ناظرین آپ کو یاد ہے کہ اس سلسلے میں جو ہے وہ عمران خان صاحب کی ایک آڈیو لیکس بھی جو ہے وہ سامنے آ گئی تھی اسی سائفر کے سلسلے میں، جب یہ لہرایا تھا اس سے پہلے ہی جو ہے یہ آڈیو لیکس آ چکی تھی، اور وہ اپنے سیکٹری سے بات کر رہے تھے، اس وقت کے سیکٹری سے، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ اب میرے پاس بہت اچھا جو ہے وہ چیز ہاتھ لگ گئی، اور اس سلسلے میں جو ہے ہم جو ہے اپنی پاپولیٹی کو اس پہ اجاگر کریں گے۔ اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے سائفر لیک کے سلسلے میں پھر جو ہے سلسلہ شروع ہو گیا، اور عمران خان صاحب نے اور ان کے جتنے PTI کے ممبران ہیں اس چیز کو خوب اچھالا، اور جو ہے وہ اچھال کے اپنی پاپولیٹی کو یقینی بنایا۔ اس کے ساتھ جب مزید تحقیقات ہوئی سائفر لیک کے سلسلے میں، تو ان سے پوچھا گیا اور ان سے کہا گیا عمران خان صاحب سے کہ آپ یہ لیٹر دکھائیں، تو پھر بعد میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے سیکٹری کو دے دیا، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے وہ مجھ سے گم ہو گیا ہے، پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو لیٹر میں نے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ صاحب کو دے دیا ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے مسلسل یو ٹرن چلتے رہے ان کے۔ اعظم شہباز شریف صاحب نے بھی کل ایک انٹرویو میں جو ہے عمران خان صاحب کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے سائفر لیٹر کے سلسلے میں۔ ان سے جب یہ سوال کیا گیا کہ یہ دوبارہ جو ہے انٹرسپٹ جو اسٹوری چھپی ہے اس سلسلے میں آپ بتائیں، تو انہوں نے جو ہے تنقید کا نشانہ بنایا عمران خان صاحب کو، اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم ہوتے ہوئے انہوں نے اتنے بڑے لیٹر کو کیسے گم کر دیا، سمجھے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ان کو یہ سب دکھانا چاہیے۔ لیکن بہرحال انہوں نے یہ بھی اندیہ دیا ہے کہ اس پہ GIT جو ہے تحقیقات کر رہی ہے، اور یہ دیکھ رہی ہے کہ وہ یہ جو لیٹر ہے یہ کیسے وہاں پہنچا، اور کس طریقے سے جو ہے یہ لیک ہوا، اور یہ اسٹوری جو ہے یہ کل چھپی ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں عمران خان صاحب کے سلسلے میں۔ عمران خان صاحب ابھی تک اٹک جیل میں ہیں، ان کی کوشش ہے، ان کے وکلا کی بھی کوشش ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو ہے نا وہ ہم جو ہے وہ عمران خان صاحب کو وہاں سے نکالیں اور اڈیالہ جیل میں لے کے جائیں۔ اس سلسلے میں وکلا بہت کوشش کر رہے ہیں ان سے ملاقات کرنے کی، اور پھر ملاقات کے بعد جو ہے ہائی کورٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ اپیلیں تو مسترد ہو گئی ہیں، لیکن پھر بھی ان کی ملاقات جو ہے ممکن نہیں ہو پا رہی ہے۔ آج کی بھی اطلاع یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے 3 وکلا جو ہیں ملیں گے۔ کل کی تاریخ میں عمران خان صاحب سے ان کی بیگم بشریٰ بی بی صاحبہ نے ملاقات کی ہے، اور اس سلسلے میں انہوں نے بشریٰ بی بی صاحب کو بھی کچھ جو ہیں وہ ایڈوائزز کی ہیں، اور ان کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو بھی فیصلہ کور کمیٹی کرے گی اس پہ جو منظوری ہوگی وہ میری ہوگی، اور جب میری منظوری ہوگی تو کور کمیٹی جو ہے آگے جو ہے پارٹی کو آگے کنوے کرے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے ناظرین کہ جس طریقے سے ہائی کورٹ جو ہے ابھی تک جو ہے چیزیں عمران خان صاحب کی جو ہے جو اپلیکیشنیں جا رہی ہیں اور پٹیشن دائر ہو رہی ہے اس پہ جو ہے مسترد ہو رہی ہیں سب چیزیں، تو اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ آگے عمران خان صاحب کے وکلا کیا کرتے ہیں۔ ابھی ٹائم ہے کافی، یہ بھی ہو سکتا ہے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اتنا ٹائم وکلا بھی تھوڑے سے ڈھیلے پڑے ہوئے ہیں، اور وکلا یہ چاہ رہے ہیں کہ اتنا ٹائم مل جائے کہ بالآخر جو ہے ہمیں جو ہے اگر ہائی کورٹ سے کوئی انصاف نہیں ملتا تو پھر ہم ڈائریکٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چلے جائیں۔ اب ناظرین آپ کو پتہ ہے سپریم کورٹ میں تو خاصی مراحت ملتی جا رہی ہیں عمران خان صاحب کو، شروع سے اب تک کے
مبصرین کا بھی یہی کہنا ہے کہ بالآخر کہیں ایسا ہو کہ آخر میں جو ہے یہ ساری اپلیکیشنیں جو دی جا رہی ہیں ہائی کورٹ میں یہ سپریم کورٹ میں چلی جائیں، اور سپریم کورٹ میں جو آخری جو فیصلہ ہوگا چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کا، آیا وہ دیکھنا ہے یہ ہے کہ وہ عمران خان کے صاحب کے حق میں ہوگا یا عمران خان صاحب کے خلاف۔